कागजात नामजदगी से मुतालिक रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपीलें दायर करने का तीसरा और आखिरी दिन है। कराची सिंध हाईकोर्ट में कायम इलेक्शन ट्राइब्यूनल में अपीलें दायर करने का सिलसिला जारी है। अब तक 115 अपीलें दायर की जा चुकी हैं। मजीद बता रहे हैं ARY न्यूज के नुमाइंदे असगर उमर। उम्मीदवारों की जानिब से इलेक्शन ट्रिब्यूनल में अपीलें दायर करने का आज तीसरा और आखिरी रोज है और अभी तक तकरीबन कराची में 115 कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाने के खिलाफ ये अपीलें दायर हो चुकी हैं। सिंध हाई कोर्ट के 3 जजों ने जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फराइज अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने दरखास्तों की समाअत का आगाज किया है। PTI की जानिब से जिनकी अपीलों की समाअत हुई उनमें शाह महमूद कुरैशी के अन्य 214 थलपारकर से कागजात मुस्तरद किए गए थे। इसी हल्के से उनके साहबजादे जैन कुरैशी के भी कागजात मुस्तरद कर दिए गए थे। इलीम आदिल शेख के अन्य 238 से कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले अन्य 241 के उम्मीदवार इख्तियार बेग के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाने के खिलाफ भी अपील की समाअत हुई। PPM से ताल्लुक रखने वाले एक उम्मीदवार की भी अपील की आज दायर हुई थी और उसकी समाअत हुई सादिक इफ्तिखार की और उस पर भी जुमा के लिए नोटिस जारी कर दिए गए हैं। NA 122 लाहौर से बानी PTI के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्त अपीलेट ट्रिब्यूनल में दायर कर दी गई। अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि आरओ ने हक़ाइक़ के बरक्स कागजात नामजदगी मुस्तरद किए। ट्रिब्यूनल आरओ का फैसला कलअदम करार देकर कागजात नामजदगी मंजूर करे। NA 122 लाहौर से बानी PTI के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्त अपीलेट ट्रिब्यूनल में दायर कर दी गई। अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि आरओ ने हक़ाइक़ के बरक्स कागजात नामजदगी मुस्तरद किए। ट्रिब्यूनल आरओ का फैसला कलअदम करार देकर कागजात नामजदगी मंजूर करे। PTI इंतखाबी निशान केस पर पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज खान ने करार दिया, जेर समाअत दरख्वास्त देखने का मामला 2 रुकनी बेंच देखेगा। दौरान समाअत PTI वकील ने दलाइल में कहा कि अभी तक 26 दिसंबर के हुक्म पर अमल नहीं हुआ। जस्टिस एजाज खान ने जवाब दिया, आपकी तरफ से तौहीन अदालत की दरख्वास्त नहीं आई। इलेक्शन कमीशन के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि PTI में पार्टी आइन के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए गए, जिस पर उसे कलअदम करार दिया गया। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने पार्टी को फहरिस्त से नहीं निकाला। पार्टी को लिस्ट से निकालने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की जाती है। PTI के वकील अनवर कासी ने मौक़िफ़ अपनाया कि इलेक्शन कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार देने का इख्तियार नहीं। PTI ने 2013 और 2018 के इंतखाबात बल्ले के निशान पर ही लड़े हैं। ड्रैब का जाली अद्वियात के खिलाफ मुल्की क्रैकडाउन मरासले में कहा गया है कि 12 दिसंबर को कराची में गैर कानूनी दवा साज फैक्ट्री पर छापा मारकर भारी मिकदार में जाली अद्वियात बरामद की गई। जहांगीर खान से मजीद जानेंगे। जहांगीर बताएगा इस बारे में। बिल्कुल, ड्रैब अथॉरिटी ने सूबाई दफातर को जाली अद्वियात के खिलाफ क्रैकडाउन से मुतल्लिक मरासला भिजवा दिया, जिसमें यह हिदायत की गई है कि कराची में जिस फैक्ट्री पर छापा मारा गया था, खदशा है कि वहां से जाली अद्वियात बनकर जो एंटीबायोटिक सिरप है, इंजेक्शन है, कैप्सूल और गोलियां हैं, वो मार्केट जा चुकी हैं। लिहाजा सर्वेलेंस बढ़ाई जाए, विजिलेंस को बढ़ाया जाए। कराची में फैक्ट्री से बरामद शुदा अद्वियात पर फर्जी तफसीलात दर्ज थी, रजिस्ट्रेशन और मैन्युफैक्चरिंग नंबर जाली थे और वो जो कंपनी थी वो मुख्तलिफ एंटीबायोटिक अद्वियात पर पैकिंग लगाकर मार्केट में भिजवा चुकी है। लिहाजा सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी ने भी उन अद्वियात को जाली करार दिया है। अब सुबह को हिदायत की गई है कि वो इन अद्वियात के खिलाफ मार्केट में सर्वेलेंस बढ़ाएं, क्योंकि जाली अद्वियात इलाज के दौरान गैर मौसर होती हैं और ये जानलेवा और अमवात की शरह में इजाफे का भी बाइस बनती हैं। शुक्रिया जहांगीर आपका। इलेक्शन ट्रिब्यूनल सिंध हाई कोर्ट में आरओज़ के फैसलों के खिलाफ अपीलों के समाअत ट्रिब्यूनल ने PTI उम्मीदवारों शाह महमूद कुरैशी, जैन कुरैशी, हलीम आदिल शेख की अपील पर इलेक्शन कमीशन और फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। ट्रिब्यूनल ने PP उम्मीदवार मिर्जा इख्तियार बेग, MK उम्मीदवार सादिक इफ्तिखार और दीगर की अपीलों पर भी आरओ से 5 जनवरी तक जवाब तलब कर लिया। इसराइल के बैरूत पर ड्रोन हमले में हमास के रहनुमा सालेह अल अरोरी 4 साथियों समेत शहीद हो गए। सालेह अल अरोरी हमास के बानी अरकान में से थे और उनका शुमार तूफानुल अक्सा के मंसूबा साजों में होता था। सालेह अल अरोरी इसराइल की हिट लिस्ट में पहले नंबर पर थे। शहीदों में कस्साम ब्रिगेड के कमांडर सुमैर फाइंदी, अबू आमिर और अजाम अल इकरार अबू अम्मार भी शामिल हैं। हिजबुल्लाह ने हमास के नायब सरबराह की शहादत का बदला लेने का ऐलान करते हुए कहा है कि इसराइल को सालेह अल अरोरी की शहादत की भारी कीमत चुकाना होगी। इसराइल ने सालेह अल अरोरी पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करने से इनकार किया है। इसराइली वजीर आजम के मुशीर मार्क रिजीफ का कहना है कि बैरूत पर हमला करने वालों ने रियासत लेबनान नहीं बल्कि हमास को निशाना बनाया है। ये एक सर्जिकल स्ट्राइक है जो कहीं भी हो सकता है। हमास के सरबराह इस्माइल हनिया
کہتے ہیں صالح کی شہادت نے ہمیں مزید طاقت اور قوت بخشی ہے. صالح بڑا انسان تھا جس نے اپنے وطن کا دفاع کیا. ہماری شہادتوں کی ایک تاریخ ہے اور مزاحمت پہ قربانیاں ہمارا اثاثہ ہیں. ایران کا کہنا ہے اسرائیل نے لیبنان کی سالمیت اور خود مختاری پر حملہ کیا ہے. پاکستان بھر میں لوگوں کے بیمار ہونے کا سبب انفلوئنزا کی وبا ہے. قومی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ پاکستان بھر سے انفلوئنزا کے ہر ہفتے ہزاروں کیس رپورٹ ہو رہے ہیں. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے انور خان سے. جی انور بتائیے گا. انفلوئنزا اے کی سب ٹائپ H3N2 کے نتیجے میں پورے ملک میں لوگ بیمار ہو رہے ہیں. پاکستان میں کووڈ-19 کی شرح جو 1% رہ گئی ہے. تاہم NIH کے مطابق پاکستان بھر میں ہر ہفتے انفلوئنزا کیسز کی جو تعداد ہے وہ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. ہزاروں کی تعداد میں کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. بچوں میں نزلہ، زکام، بخار اور RVS وائرس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور اس وقت بوڑھے افراد، کمزور قوت مدافعت کے حامل افراد کے لیے خطرناک ثابت ہو رہی ہے. اور اس وقت انفلوئنزا مارکیٹ کی ویکسین جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر دستیاب نہیں ہے. جبکہ ماہرین نے صحت نے مشورہ دیا ہے کہ انفلوئنزا سے بچنے کے لیے ماسک کا استعمال کریں، ہاتھوں کو بار بار دھوئیں. اور تاہم ڈریپ کی جانب سے بھی اس تمام طرح صورتحال کا تاحال نوٹس نہیں لیا گیا ہے. جی بہت شکریہ انور خان تفصیلات کے لیے. لاہور ہائی کورٹ نے خرم لطیف کھوسہ کی رہائی اور مقدمہ خارج کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا. جسٹس علی باقر نجفی نے فیصلے میں کہا خرم لطیف کھوسہ کے خلاف مقدمہ بدنیتی کی بنیاد پر درج کیا گیا. دہشت گردی کے دفاعات کے تحت تھانہ مزنگ میں مقدمہ خارج کیا جاتا ہے. خرم لطیف کھوسہ کو گرفتار کرنے پر عدالت کو کچھ تحفظات ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے قریب روڈ سے پولیس عام طور پر گرفتاری نہیں کرتی. خرم لطیف کھوسہ نے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے وکیل ہیں. خرم لطیف کھوسہ نے تجویز اور تصدیق کنندہ کا ووٹ تبدیل کرنے سے متعلق درخواست دائر کر رکھی ہے. انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ کے لیے توہین عدالت کی درخواست PTI کے وکلاء نے اضافی دستاویز سپریم کورٹ میں جمع کرا دی. اضافی دستاویز میں کہا گیا ہے کہ لیڈرشپ کے 668 کاغذات مسترد ہونے سے متعلق عدالت کو آگاہ کیا گیا. تقریباً 2000 حمایت یافتہ اور سیکنڈ فیز رہنماؤں کے کاغذات مسترد کیے گئے. کاغذات نامزدگی چھیننے کے 56 واقعات پیش آئے. PTI کے تجویز کنندہ تائید کنندگان کی گرفتاریاں کی گئیں. لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کی جانب سے بلے کا نشان واپس لینے کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. عدالت نے قرار دیا بعد نظر میں الیکشن کمیشن کو پارٹی نشان منسوخ کرنے کا اختیار ہے. دوران سماعت جسٹس جواد حسن نے ریمارکس دیے. یہ عدالت پشاور ہائی کورٹ جج کے فیصلے کی پابند نہیں جو مجھ سے جونیئر ہے. چیف جسٹس پاکستان کی منشا ہے الیکشن میں التوا نہ ہو. چیف جسٹس پاکستان کہتے ہیں آئین اور قانون کو دیکھ کر فیصلہ کریں. آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنے سے منع نہیں کیا گیا. عدالت نے استفسار کیا آپ دوبارہ پشاور ہائی کورٹ کیوں نہیں گئے. سپریم کورٹ میں بھی 6 درخواستیں زیر سماعت ہیں. بعد نظر میں PTI کو ریسرچ ونگ بنانا چاہیے. آپ کس قانون کی خلاف ورزی پر یہاں آئے ہیں. درخواست گزار کے وکیل نے مدعا پیش کیا کہ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی الیکشن نتائج تسلیم نہ کیے. PTI سے انتخابی نشان واپس لے لیا. پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا آرڈر معطل کر دیا. صوبائی الیکشن کمیشن سے رجوع کیا مگر داد رسی نہ ہوئی. جسٹس جواد حسن نے کہا آپ کو سن لیا، تحریر دلائل بھی جمع کرا دیں، فیصلہ جاری کریں گے. وفاق کے وکیل اسد باجوہ نے درخواست کی مخالفت کی. سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے جاری کردہ دوسرے شوکاز نوٹس تفصیلی جواب جمع کرا دیا. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنے جواب میں کہا ہے کہ میرے خلاف شکایات بے بنیاد ہیں. انہوں نے موقف اپنایا کہ کھلی عدالت میں آئینی درخواستیں زیر سماعت ہونے کے بعد جوڈیشل کونسل کی کارروائی بلا جواز ہے. سپریم جوڈیشل کونسل نے جسٹس مظاہر نقوی کو جواب جمع کرانے کا آخری موقع دیا تھا. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جوڈیشل کونسل کا آئندہ اجلاس 11 جنوری کو ہوگا. 15 دسمبر کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس مظاہر نقوی کی سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی فوری روکنے کی استدعا مسترد کر دی تھی. جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی نے 30 نومبر کو سپریم جوڈیشل کونسل کی جاری کردہ 2 شوکاز نوٹس سپریم کورٹ میں چیلنج کرتے ہوئے انہیں کالعدم قرار دینے کی استدعا کی تھی. وزیراعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت SIFC ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر، وزراء اعلیٰ، وزراء اور سیکرٹریز شریک ہیں. اس بارے میں مزید جانیں گے ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق سے. اظہر بتائیے کہ اجلاس سے متعلق. خالد، یہ اہم ترین اس وقت اجلاس جو ہے وہ جاری ہے جس میں چاروں صوبوں کے حکام جو ہے وہ SIFC کو سرمایہ کاری سے متعلق تفصیلی طور پر بریف کر رہے ہیں. 25 نکاتی ایجنڈا ہے جو کہ اس اجلاس میں زیر غور ہے. بالخصوص وزارت خزانہ ترقیاتی کاموں کے اخراجات پر تفصیلی طور پر بریفنگ دے گا. اس کے ساتھ ساتھ FBR حکام جو ہیں وہ ٹیکس نیٹ بڑھانے سے متعلق تفصیلی طور پر بریفنگ دیں گے.
मुल्क में गैर मुल्की सरमाकारी का फरोग जो है उस हवाले से जो अब तक इकदाम किए गए हैं और जो सहूलियात फराहम की जा रही हैं गैर मुल्की सरमाकारों को, उस पर भी तफसीली तौर पर ब्रीफ किया जाएगा। इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ वजारतें हैं उनकी कारकर्दगी पर भी तफसीली तौर पर ब्रीफिंग जो है वो दी जाएगी। चारों सूबे जो हैं वो इस पर अब तक की जो पेशरफ्त हुई है सरमाकारी से मुतल्लिक या दीगर जो इशूज हैं उस पर तफसीली तौर पर ब्रीफ करेंगे। गैर मुल्की सरमाकारी का जो फरोग है उसमें अब तक की जो पेशरफ्त हुई है उस पर भी इस फोरम को आगाह किया जाएगा। बहुत शुक्रिया अजहर फारूक आपका। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में साबिक MNA मोहसिन दावड़ के काफिले पर फायरिंग, मोहसिन दावड़ महफूज रहे। पुलिस का कहना है मोहसिन दावड़ की बुलेट प्रूफ गाड़ी पर गोलियां लगी। मोहसिन दावड़ इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में शिमाली वजीरिस्तान में मौजूद थे, हमलावरों की तलाश जारी है। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में साबिक MNA मोहसिन दावड़ के काफिले पर फायरिंग, मोहसिन दावड़ महफूज रहे। पुलिस का कहना है मोहसिन दावड़ की बुलेट प्रूफ गाड़ी पर गोलियां लगी। मोहसिन दावड़ इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में शिमाली वजीरिस्तान में मौजूद थे, हमलावरों की तलाश जारी है। एपलेट ट्रिब्यूनल ने NA 130 लाहौर से नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील पर रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज खत्म कर दिया। आबिद खान से मजीद जानेंगे। आबिद बताइएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, हल्का NA 130 से मियां नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ इश्तियाक चौधरी एडवोकेट की अपील पर जो है वो समाअत हुई और एपलेट ट्रिब्यूनल ने इश्तियाक चौधरी की अपील पर हाईकोर्ट ऑफिस का जो एतराज था उसे खत्म कर दिया और अदालत ने जो RO ऑफिस है उसको नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। मैं बताता चलूं कि जस्टिस रिसाल सैयद पर मुश्तमिल इलेक्शन एपलेट बेंच ने जो है वो दरख्वास्त पर समाअत की और इस अपील में ये कहा गया है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट से तायात नायल हो चुके हैं, इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं। रिटर्निंग अफसर ने हकायक के बरक्स नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर किए, लिहाजा नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर करने का जो हुक्म है उसे कलअदम करार दिया जाए और मियां नवाज शरीफ को इलेक्शन लड़ने से रोका जाए। अब इस अपील पर जो रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज है उसे खत्म करके RO को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। जी शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। हेडलाइंस आपने जानी, खबर आपको दें। सिडनी टेस्ट में टॉप ऑर्डर हुआ नाकाम तो मिडिल ऑर्डर ने किया अपना पूरा काम। पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे टेस्ट की पहली इनिंग्स में 9 विकेट के नुकसान पर 264 रन से जायद बना ली है। आमिर जमाल और मीर हमजा क्रीज पर मौजूद हैं। 96 पर आधी टीम पवेलियन लौटी तो मोहम्मद रिजवान और आगा सलमान डट गए। दोनों ने छठी विकेट पर 94 रन की शराकत बनाई। रिजवान ने 88 और आगा सलमान ने निफ्ट सेंचुरी स्कोर की। कप्तान शान मसूद 35, बाबर आजम ने 26 रन बनाए। ओपनर अब्दुल्ला शफीक और साइम अयूब खाता ना खुल सके। पैट कमिंस की शानदार बॉलिंग 5 विकेटें हासिल की। मिचेल स्टार्क ने 2 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा, जिसका पाकिस्तान के 264 रन हैं और आमिर जमाल 40 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद हैं। पैमरा की जानिब से मीडिया पर इंतखाबात से मुतालिक सर्वे नशर करने पर पाबंदी। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से पैमरा की पाबंदी की मजम्मत। पैमरा के मुताबिक इंतखाबी सर्वे नताइज नशर करने से वोटर्स पर असर पड़ेगा। सदर PFUJ अफसल भट्ट कहते हैं पैमरा की जानिब से ऐसी पाबंदी को मुस्तरद कहते हैं। सेक्रेटरी जनरल PFUJ अरशद अंसारी ने पैमरा से आयद पाबंदी फौरी वापस लेने का मुतालबा किया है। पैमरा का इकदाम आज़ादी इज़हार राय और मीडिया की आज़ादी पर कदगन है। पोल सर्वेस माजी में भी मामूल के मुताबिक नशर होते रहे हैं। दुनिया भर में इंतखाबी सर्वेस नशर करना जर्नलिज्म प्रैक्टिस में शामिल है। पैमरा का वज़ा करदा ज़ाब्ते अखलाक एक तरफा है। मीडिया से मुतालिक ऐसे ज़वाबित किसी सूरत तस्लीम नहीं किए जा सकते। इलेक्शन कमीशन मीडिया से मुतालिक स्टेक होल्डर्स को शामिल करके ज़ाब्ते अखलाक जारी करे। पैमरा की जानिब से मीडिया पर इंतखाबात से मुतालिक सर्वे नशर करने पर पाबंदी। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से पैमरा की पाबंदी की मजम्मत। पैमरा के मुताबिक इंतखाबी सर्वे नताइज नशर करने से वोटर्स पर असर पड़ेगा। सदर PFUJ अफसल भट्ट कहते हैं पैमरा की जानिब से ऐसी पाबंदी को मुस्तरद कहते हैं। सेक्रेटरी जनरल PFUJ अरशद अंसारी ने पैमरा से आयद पाबंदी फौरी वापस लेने का मुतालबा किया है। पैमरा का इकदाम आज़ादी इज़हार राय और मीडिया की आज़ादी पर कदगन है। पोल सर्वेस माजी में भी मामूल के मुताबिक नशर होते रहे हैं। दुनिया भर में इंतखाबी सर्वेस नशर करना जर्नलिज्म प्रैक्टिस में शामिल है। पैमरा का वज़ा करदा ज़ाब्ते अखलाक एक तरफा है। मीडिया से मुतालिक ऐसे ज़वाबित किसी सूरत तस्लीम नहीं किए जा सकते। इलेक्शन कमीशन मीडिया से मुतालिक स्टेक होल्डर्स को शामिल करके ज़ाब्ते अखलाक जारी करे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शुएब शाहीन की नामजदगी फॉर्म मुस्तरद होने के खिलाफ अपील पर फैसला महफूज कर लिया। हुसैन अहमद चौधरी से मजीद जानेंगे। हुसैन, आगाह कीजिएगा इस बारे में।
جی دیکھیے، اسلام آباد کے NA 47 اور 48 ریٹرننگ افسران کی کاغذاتی نامزدگی مسترد کیے جانے کے فیصلوں کے خلاف اپیل پر سماعت تھی. جسٹس ارباب محمد طاہر نے بطور الیکشن ٹریبیونل کیس کی سماعت کی ہے. شعیب شاہین عدالت میں پیش ہوئے اور عدالت نے حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا کہ کیا دونوں ریٹرننگ افسران کے آرڈر ایک ہی جیسے ہیں. شعیب شاہین نے کہا کہ الگ الگ ہیں لیکن فیصلے کی کاپی بالکل ایک جیسی ہے. بظاہر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہ آرڈر کہیں اور سے آیا ہے اور پھر سب نے وہی جاری کر دیا ہے. جسٹس ارباب طاہر نے کہا کہ یہ تو واقعی لفظ بھی فرق نہیں ہے اور دونوں RO کے آرڈر جو ہے وہ مختلف ہیں جبکہ RO 2 مختلف ہیں. عدالت نے استفسار کیا کہ یہ RO آرٹیکل 62(1)(f) کی ڈکلیریشن دے سکتا ہے. شعیب شاہین نے کہا کہ RO کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے. عدالت ڈکلیریشن جو ہے وہ دے سکتی. PTI رہنما شعیب شاہین کے کاغذات نامزدگی منظور ہوں گے یا نہیں، اس حوالے سے الیکشن ٹریبیونل نے دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. جی شکریہ حسین احمد چودھری آپ کا. پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے میدانی علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں. شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق موسم آئندہ 24 گھنٹے تک خشک اور سرد رہے گا. مزید بتائیں گے ایوے نیوز کے نمائندے شہزاد محمود. جی پشاور اور گردنواں میں سردی کی شدت میں بدستور اضافہ ہو رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ دھند بھی بڑھتی جا رہی ہے. خصوصاً صبح اور رات کے اوقات کی اگر بات کی جائے تو چھوٹی بڑی شاہراہیں دھند کی لپیٹ میں رہتی ہے جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع اور اس کے ساتھ ساتھ بالائی علاقوں کی اگر بات کی جائے تو GT روڈ اور موٹر وے پر دھند کی وجہ سے ٹریفک کی روانی انتہائی متاثر ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں اگلے 24 سے 48 گھنٹوں تک خشک اور سرد موسم کا یہ سلسلہ بدستور برقرار رہے گا. جی یہ کل تو آپ متی اللہ جان والا کیس نہیں بتا رہے تھے، آج آپ ججمنٹ سائٹ کر رہے ہیں. میں تو بتانا چاہ رہا تھا وہاں تک پہنچا نہیں تھا کہ حکومت میں کون تھا، پہنچا نہیں تھا وہاں تک. دوسری بات ہے کہ میں نے کہا یہ ذمہ داری پھر آپ حکومت جس کی تھی انہوں نے یہ ذمہ داری قبول کی. ان کی ذمہ داری ان کی شاید انٹروینشن سے ہی یہ جلدی باہر آئے ہوں، ورنہ تو دیکھیں نا سر باقی لوگ 4.5 مہینے بعد عمران ریاض باہر آیا. نہیں، آپ کا غلط فہمی ہے. آنریبل کورٹ کی بھی انٹروینشن تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ بھی آپ کی غلط فہمی ہے. خوش فہمی تو ہو سکتی ہے، غلط فہمی شاید نہیں. آپ سننے ہی ہیں تو بتا دیں گے آپ کو. آپ بہتر جانتے ہیں. نہیں، ہم بہتر نہیں جانتے. یہ غلط فہمی یا خوش فہمی یا جو بھی بات ہے یہ ہو گئی تھی ریکارڈ. کیمرہ لگا ہوا تھا. جی اس کا ریفرنس ہے. جی شاید کچھ اور نتیجہ نہ نکلتا. وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں کہتے ہیں یو کاٹ وتھ یور ہینڈ ان دا کوکی جار، تو آپ وہ پھنس گئے تھے. سر عمران ریاض والے کیس میں بھی فوٹیج لگا ہوا تھا. پلیز ڈونٹ ٹیک دا کریڈٹ. It was egg on the face and I'm surprised not a single head rolled as a consequence. When something has been established or by video recording an abduction taking place and presumably state agencies involved in the abduction look the other way, no consequence, then why govern? If you're so helpless to govern, if you had taken stance then, maybe not a single missing person would have been picked up thereafter. Dekhiye, it's all very well to cry and complain about others. This was a case which was documented. Rarely missing person cases are documented. This was a recorded, documented case. Did the state come forward and say, offer rewards, these are the persons caught on TV, come and give us names? 2 منٹ کا کیس یہ سالو ہوتا تھا 2 منٹ میں. نہیں، دیکھیے یا تو ڈر لگے یا حکومت چلا لیں یا پھر بس ایشو کر لیں. ہر چیزیں ہمارے پہ آپ ڈال دیتے ہیں کورٹوں پہ. یہ کیس 2 منٹ کا سالو کرنے کا کیس تھا. نو ناٹ اے سنگل پرسن ریموو، ناٹ اے سنگل پرسن تھرون آؤٹ آف سروس. بس ٹھیک ہے. اچھا تم نے اٹھا لیا سب کے سامنے، دنیا نے دیکھ لیا، نہیں بندے کو چھوڑ دو. یہ وجہ تھی، آپ کا کوئی انٹروینشن نہیں تھا. شو واز اے سنگل آرڈر سیئنگ ٹیک ایکشن اگینسٹ دس پرسن. بعد میں بڑی بڑی لوگ آ کے تقریریں کر لیتے ہیں نا، جب جن کا وقت ہوتا ہے نا اس وقت کر کے دکھائیں.
اب جب میں ریٹائر ہو جاؤں گا پھر میں جا کے تقریر کرنا بیٹھ جاؤں کہ جی میں یہ کر لیتا وہ کر لیتا، آپ کہیں کہ جی آج آپ نے کیا کیا یہ بتائیے. سر میں ایک گزارش کر دوں، یہ آپ کا جو کیس ہے نا، دس از آئی تھنک دی اونلی ڈاکیومنٹڈ کیس. سر اس میں جو عمران ریاض والا کیس ہے اس میں سر جیل سے وہ رہا ہوتے ہیں، سی سی ٹی وی فوٹیج کے سامنے گاڑیاں آتی ہیں، ان کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، اس کا پورا ایویڈنس ہے. اور اچھا مجھے سر اس حوالے سے ایک عمران ریاض نے کل فون کیا، اس نے کہا جی آنریبل سپریم کورٹ مجھے اگر بلائے گی سیکورٹی دے گی تو میں حاضر ہوں گا، میں سارے فیکٹس جناب کو پیش کروں گا. بہرحال میں نے ان کا پیغام صرف اس حد تک، اس کا خود فون آیا تھا تو میں نے وہ جناب کو پہنچا دیا. اب سر میں ایک گزارش کروں اس حوالے سے. رک جائیے سر، اب آپ یہاں رک جائیے سر. یا آپ نے یہ پلیٹ فارم آپ پھر پولیٹیکلی استعمال کرنا شروع، یہ سن لیجئے. اس کیس سے پہلے ایک اور کیس تھا جو کہ ابصار عالم صاحب تھے، وہ میڈیا پہ بات کر رہے تھے. ہم نے کہا ہمارے سامنے آ کے بات کریں. ٹھیک ہے، وہ آئے سامنے بات کی. بالکل کی. وہ کوئی اثر رسوخ والے شخص میرے خیال میں نہیں ہے. نہیں سر ہیں، بالکل نہیں میرے خیال میں نہیں ہے. وہ آئے، انہوں نے ہمت پکڑی اور سامنے بات کی. یہ بات آپ کے ذریعے کہہ رہے ہیں اگر مجھے بلائے گا ہم کیا ریڈ کارپٹ پہ چھائیں گے کسی کے لیے؟ ایسے نہیں ہوگا نا. ہمارا کام ذرا سا دیکھیں، آپ یو آر آفیسر آف دا کورٹ بفور اینی تھنگ ایلس. تو ہم زیادہ سے زیادہ ہیبس کارپس میں پروڈیوس دا باڈی پیش کر سکتے ہیں نا، یہی ہوتی ہے. اگر کسی کو کوئی ایلیگیشن اگینسٹ سم ون، جائے FIR کاٹیں، جائے سوٹ فار ڈیمیجز فائل کریں. اگر مجھے عدالت بلائے گی کمال ہے، آپ ان کا نام استعمال کر رہے ہیں. ہم تو ان کو نہ بلانا چاہتے ہیں نہ ان کا نام استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. تو آپ برائے کرم جو کل کر رہے تھے، ہم نے آپ کو ریکویسٹ کی تھی مت کریں. وہ نہیں کر رہے. یہ پروٹیکشن کے لیے انہوں نے چکے کہا ہے سر. پروٹیکشن تو ہمارے پاس کیا کوئی فوج کھڑی ہے جو ہم آپ کو پروٹیکشن دیں گے؟ آرڈر تو فرما سکتے ہیں نا سر. آپ کا آرڈر از دی فائنل اتھارٹی. جو وائلیٹ کرے گا he will suffer, he will face the consequences. ایسے کیسے باہر جاتے ہیں؟ ان کو ابھی بھی پروٹیکشن ملی ہوئی ہے کیا؟ جو اس کا ظاہر ہے اتنی پروٹیکشن نہیں ہوگی. وہ یہاں کے سچ بولے گا، فیکٹس بتائے گا. 4.5 مہینے جس حالت میں رہا، he was not able to speak even for few months. پھر باہر جائے گا، یہاں تو آ کے اسٹیٹمنٹ دے دے گا. شاید وہ، بہرحال میں اس پہ مزید کمنٹ نہ ہی کروں تو بہتر ہے. میں اس پہ آگے چلتا ہوں. شاہین صاحب، یو آر اب ناؤ آئی ول یوز another word. Can you plead a case of a person not before us? اگر بندہ اس قابل نہیں ہے، who are you to plead his case? اگر کوئی شخص اس قابل نہیں ہے، لیکن جو قابل ہے جس کا آپ نے ذکر کیا اس کے بارے میں تو آپ بات نہیں کرنا چاہ رہے. میں نے تو جناب کو ججمنٹ لکھائی ہے، خود عرض کی ہے نا. مگر آپ ذمہ داری بھی کھڑی کریں نا. پھر ذمہ داری تو جناب نے تعین فرمانا ہے. نہیں ہمارا دیکھیے اب آپ پھر اس کو وہی بنا رہے ہیں سیاسی اکھاڑا. ہم یہ کہتے ہیں میلورڈ، کمیشن جب بنے گا. حد تک کی جو پٹیشن تھی نا جو آپ نے فائل کی، اس میں آفس آبجیکشن کے لیے وہ لگی تھی، وہ دیٹ ہیز بین فردر جو بھی آرڈرز ہوں گے وہ ہوں گے. ویٹ فار سم ٹائم. اگر آپ یہ انڈیویجول کیسز کریں گے تو پھر آپ آفس آبجیکشن سسٹین کرنا پڑیں گے. ہم آپ کی پٹیشن انٹرٹین کر رہے ہیں کہ آپ کا جینوئن کنسرن ہے مسنگ پرسن کی، پبلک امپورٹینس اور پبلک اجلاس. اگر آپ کے ذہن میں 2-4 ہی لوگ نہیں سر، ٹھیک ہے، نہیں 2-4 نہیں، سبھی جو جس کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے یا مسنگ میں ہیں یا جن کے ساتھ کوئی مسنگ میں رہے ہیں، تو جناب اونلی ان ریلیشن ٹو دی CMA وہ آپ کی آفس آف. دیکھیں پھر اب آپ پہ تشریف رکھیں، ہم دوسروں کو سن لیتے ہیں. نہیں سر، نہیں، میں تو اپنی بات بس فردر ایکشن از ٹو بی ٹیکن. دیکھیے نا ابھی کنسالیڈیٹڈ آرڈر ہوگا نا ابھی. جب سر میں تو جناب کے سامنے عرض کروں گا، جناب نے فیصلہ فرمانا ہے نا کہ میرا کون سا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ جناب اس کو نہیں اس قابل سمجھتے کہ اس کو پارٹ آف مائی پریئر یا ریکویسٹ ایکسپٹ ہوتی ہے اور کون سی نہیں ہوتی. دیٹ یور لارڈشپ ہیز ٹو ڈیسائڈ. لیکن میرے جو سبمیشن ہیں وہ میں جناب کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اب سر اس میں آپ نے کہا تھا کیس لاء سائٹ کرنا ہے. جی کیس لاء ایک ججمنٹ میں آپ کو عرض کر رہا تھا، وہ 2018 CLC کنسیڈریبل پیریڈ. ان کو آنے دیں، ان کو آپ کا تو آبجیکشن ریموو ہو گئے نا. جی ہو گیا، آبجیکشن ریموو ہو گیا. لیکن مین کیس بھی تو جناب نے سن لیا ہے نا. میں مین کیس کے حوالے سے صرف ایک ججمنٹ اور دے دیتا ہوں، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہے، جسٹ فار کنسیڈریشن. نہیں اور پوری بات کر لیں نا. جی تو شیخ رشید صاحب نے آپ کو کیا کہا؟ مجھے کچھ بھی نہیں کہا. جس ایک بندے کا مجھے کال آئی میں جناب کو انفارم کر دیا، کسی نے مجھے فردر کال نہیں کی. بیٹھ کے پریس کانفرنس کر لیتے ہیں کہ ہم جی فلاں جگہ گئے، آپ جا کے اس کے خلاف بات کرتے ہیں کہ نہیں ان کے ساتھ تو کچھ ہوا ہے. ڈیفینیٹلی وہ خود کیوں نہیں کہتے؟ اتنے بڑے خود انہوں نے کہا تو ہے لیکن شاید اس قابل نہ ہوں کہ وہ بات نہیں کر سکتے. تو ہمارے لیے کیا یہ لوگ جب الیکشن ہوا تھا، پوری بات کر لیں نا. جی
تو شیخ رشید صاحب نے آپ کو کیا کہا؟ مجھے کچھ بھی نہیں کہا. جس ایک بندے کا مجھے کال آئی میں نے آپ کو انفارم کر دیا, کسی نے مجھے فردر کال نہیں کی. بیٹھ کے پریس کانفرنس کر لیتے ہیں کہ ہم جی فلاں جگہ گئے, آپ جا کے اس کے خلاف بات کرتے ہیں کہ نہیں ان کے ساتھ تو کچھ ہوا ہے. ڈیفینیٹلی وہ خود کیوں نہیں کہتی, اتنے بڑے خود انہوں نے کہا تو ہے لیکن شاید اس قابل نہ ہوں کہ وہ بات نہیں کر سکتے, تو ہمارے لیے کیا یہ لوگ جب الیکشن ہوا تھا کیس تھا تو وہ تو آگے کورٹ, جب دھرنا کیس تھا تو وہ تو آگے. اب آپ ان کے اسپوکسمین کدھر سے بن گئے ہیں؟ وہ سر یا تو سوری ٹو سے نا, پلیز بیکم اے پروفیشنل, obtain a وکالت نامہ and file a وکالت نامہ. Please don't start pleading cases of powerful people who are well settled, have all the resources in the world, and when they want, they can come to court. Yes. And when they don't want, they don't come to court. And then you become their spokesperson. اگر پولیٹیکل ورکرز کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے ذریعے اٹھایا جائے گا, مسنگ پرسنز میں شامل کیا جائے گا, تو ہم جناب کے سامنے ایک ارزداشت تو پیش کریں گے نا. ڈیٹیلز تو وہی دیں گے نا انسیڈنٹ کی. ابھی تک تو کچھ نہیں پتا, آپ بھی جو بتا رہے ہیں آپ کو ایکچوئل فیکٹس تو نہیں بتا. ہم نے بھی جناب سے جو گزارش کی ہے, ہم نے کہا ہے کہ اس کمیشن کو یہ امپاورڈ ہوگا, وہ جو سٹنگ جج آف دی سپریم کورٹ کی سربراہی میں بنے گا, اس کے پاس ساری ایویڈنس آئے گی, ان کو بلایا جائے گا, وہ کوئی ایویڈنس دیں گے تو ایکشن ہوگا, نہیں تو نہیں ہوگا. کے لیے تو آپ کی پٹیشن پہ نمبر پڑ رہا ہے نا, تاکہ اس کو سنا جائے whether this is well or not, or whether the commission is to be made or the earlier commission is totally ineffective. یہی میری سبمیشن ہے آپ کے سامنے. پھر آپ تشریف رکھیں, ہم ان کو سنتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. بس صرف ایک فورم بنانا چاہ رہے ہیں, پھر ہم نہیں اجازت دیں گے آپ کو. نہیں سر, نہیں میں نہیں بنانا چاہتا, میں تو I would be the last person to you are doing it repeatedly. آپ کو لاسٹ ٹائم بھی ریکویسٹ کی تھی, پلیز ڈونٹ ڈو دس. سر جناب نے, میں نے تو صرف ایک ججمنٹ سر ریفر دیکھ لیں سر, 2018 CLC 1858 ریلیمنٹ اس کا پیرا 17 ہے سر, 1858. جی سر, 1858 پیرا 17 ریلیمنٹ ایٹ 1869. ہاں یہ تو ٹھیک ہے جی سر, اس سے کون انکار کر سکتا ہے. جی چلیں, now can we go to the next case. تھینک یو. کتابیں اٹھاؤ. یہ امینہ مسعود صاحب جی, آپ ان کی پٹیشن نمبر ہے 50. ایک سیکنڈ, آپ کی ذرا فائل نکالنا ہے. This country has fractured from within. And part of it is derailment of democracy, and that is a major cause. In Balochistan, missing persons are a separate issue. In Khyber Pakhtunkhwa, it's slightly different. In other provinces, it may be different. I am personally well conversant with Balochistan, so there is a different thing. And then there's also a very horrible other element. People are being killed for ethnicity. People are being killed for sectarian reasons. I have come across horrific cases where we took 184.3 and we were told we can't take 184. Sumoto in Balochistan, that was a pilgrims going to Iran on Ziyarat. 32 people were point blank murdered in Mastung area. That naturally is no involvement of the state, but people who place themselves at a higher pedestal than God knows what. They're so confused. اب بھی آپ نے اخبار میں پڑھا, کل یا آج کے اخبار میں تھا کہ 6 نائی کو مار دیا وزیرستان میں. جی دیکھیے, یہ ذہنیت, جو لوگ قتل کرتے ہیں ان کو کوئی ڈر نہیں ہے, خوف نہیں ہے کسی چیز کا. اس دنیا میں تو چلیں وہ شاید قانون کی گرفت میں نہ آئیں, مگر آخرت میں کیا کریں گے؟ مطلب آخرت میں کیا کریں گے, کیا جواب دیں گے؟ تو دیکھیے, یہ اسٹیٹ کو بھی یہ جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنا ہوگا. یہ کوئی کورٹ ایک فیصلے کر کے کچھ نہیں کر سکتی ہے جب تک یہ پورا مشینری اس مائنڈ سیٹ کو چینج نہ کرے. اور جی یہ پتہ نہیں کیا کرنے آ رہے ہیں. اب آپ نے بلوچستان میں بھی لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے ایتھنیسٹی گراؤنڈ پہ. یہ کوئی سلوشن آج تک کسی نے کوئی قتل و غارت سے کچھ پایا نہیں ہے.
نہیں کوئی جینیون آپ کی بات ہے. آپ آئیے پولیٹیکل سسٹم میں الیکشن کروائیے. جب الیکشن ہوئے تھے لاسٹ والے میں تھا چیف جسٹس بلوچستان میں, بڑی مشکل سے ہم نے سارے الیکشن کرائے اور کچھ ایلیمنٹس نہیں چاہتے تھے الیکشن ہو, بیکاز دے ڈونٹ وانٹ پاکستان اسٹرانگ. So we have to see what to do. یہ ایک اخبار کی سرخی لگی, آرڈر پاس ہوا, اس سے کچھ نہیں ہوگا. Statement should be given by you in writing by the government. یہ کمیشن جو تھا مسنگ پرسنز کا, یہ وجود میں ہے یا نہیں ہے؟ ہے سر, ہے. کون ہیڈ کر رہا ہے؟ It is being headed by Justice retired Javed Iqbal. How old is he now? He retired from this court in 2011. So he should be now, what, 77, 78? 77? آپ آئے ہوئے وہاں سے, کمیشن سے آئے ہیں, رجسٹرار ہیں آپ کمیشن. آپ سامنے آئیے. یہ کتنے لوگ ہیں اس کمیشن کے ممبران؟ سر یہاں پہ جسٹس جاوید اقبال صاحب ہیں اور صاحب شریف ورک صاحب ریٹائرڈ, شریف ورک صاحب, محمد شریف ورک. محمد شریف ورک. یہ کون ہے؟ یہ ریٹائرڈ آئی جی ہے جی. اور کوئٹہ میں ہے ہمارے جسٹس امان اللہ خان یاسین زئی. جی یہ والنٹری ہے یا ان کو تنخواہ ملتی ہے؟ سر تنخواہ ملتی ہے سر, تنخواہ ملتی ہے سر. سیکریٹریٹ ہے پورا. اتنا آپ کا بجٹ کتنا ہے؟ سر میں اندازہ نہیں ہوتا, بتا ہوگا سیکٹری کو ہی, مجھے پتا نہیں. میرا خیال 4-5 کروڑ کا ہوگا. تو آپ کرتے کیا ہیں؟ رجسٹرار ہوں سر میں کمیشن کا. نہیں تو یہ بس یہ سر تنخواہیں لینے کے لیے کمیشن ہے یا کوئی اور کام نہیں کر رہا ہے؟ نہیں کام کرتا ہے سر کمیشن والا, پتا ہے نا. کراچی میں ہمارے جیسے آپ کی اینوئل رپورٹ آپ جاری کرتے ہیں, منتھلی کرتے ہیں, کوارٹرلی کرتے ہیں, منتھلی بھی کرتے ہیں. کتنی ریکوری کرائی ہے آپ نے آج تک؟ تو بڑی ماشاءاللہ اچھی. تو ہم نے بلوچستان میں ریکور کی, وہ بھی آپ اپنے پاس ڈال دیتے ہیں کہ ہم نے ریکور کیا ہے. پھر نہیں کتنی ریکوری منتھلی کیا ہے ریشو آپ کا ریکوری کا؟ میں ابھی آپ پرسنس کا یہ بالکل لیٹسٹ رپورٹ جناب کو دیتا ہوں. لیٹسٹ نہیں ویسے ہی بتا دیجیے نا, مہینے میں کتنے ریکور کرا, کتنی دفعہ میٹنگ ہے بتا دیتا ہوں. نہیں بات سنیں, آپ کی میٹنگ مہینے میں کتنی دفعہ ڈیلی ہوتی ہے سر؟ کیا ڈیلی ہوتی ہے؟ ڈیلی ہوتی ہے, اس میں لوگ آتے ہیں متاثرین کے گھر والے, سارے سب ڈپارٹمنٹس آتے ہیں. تو ریکوری کتنی ہوتی ہے مہینے میں, کیا ایوریج ہے؟ یہی میں عرض کرنے لگا ہوں سر, اس مہینے میں ہمارے 46 جو ہے نا یہ ڈسپوز آف ہوئے, یہ ریکور ہوئے ہیں ہمارے یہاں. اور 46 کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, ریکور کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. انگریزی کے 2 مختلف لفظ ہیں سر. کون سا لفظ استعمال کر رہے ہیں آپ؟ سر ٹریسٹ کیا ہے؟ ٹریسٹ. آپ کی رپورٹ کدھر ہے؟ یہ کاغذ کا ٹکڑا ہے, دکھائیے کیا چیز ہے. 91 دیکھ لیں وہ سارا اس میں دیا گیا جو ان کے مطابق. دیکھتے ہیں نہیں, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے نا, کسی کا نام بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ لکھا ہے آپ آج کتنے مسنگ پرسنز ہیں آپ کے ریکارڈ میں؟ یہ لکھی ہوئی فگر ٹاپ پہ نا, بتا دیجئے نا. یہ جو ٹرم آپ استعمال کر رہے ہیں, کیسز ڈسپوزڈ آف اپ ٹو دسمبر 2022 7001, ڈسپوز آف سے کیا مراد ہے بھائی؟ یا ریکور ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے؟ میں مختلف آپ کے پاس کیٹیگری ہونی چاہیے نا. دیکھیں جب ریکور ہوتے ہیں بہت سے وہ ریکور ہوتے ہیں جن پہ کرمنل کیسز ہوتے ہیں, وہ بتا دیتے ہیں فلانا کیس میں کسٹڈی میں. اصل میں سر یہ 4 یہ اس کا مطلب یہ ہے. اب آج کل مسنگ پرسن ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں؟ وہ تو ہمیں نہیں پتا, ہمارے پاس جو کیس آتا ہے اس کا پتا ہوتا ہے ہمیں. آپ سے یہی تو پوچھ رہے ہیں, آپ کے پاس آج کل کیسز آ رہے ہیں؟ یہ آ رہے ہیں سر. آپ کا سیکریٹریٹ کہاں ہے سر؟ یہ G91 میں سر. G91. یہ کیا گھر ہے؟ نہیں سر, یہ سول ڈیفینس بلڈنگ ہے سر. اچھا, اس کے اندر ہے. نہیں تو آپ کے پاس
तहरीक इंसाफ की लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतालिक तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत जारी थी और कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ने आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाना भी शुरू कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब को नोटिस जारी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने एडवोकेट जनरल पंजाब को भी नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया है कि चीफ सेक्रेटरी, आईजी, एजी पंजाब रिपोर्ट जमा करवाएं, तीनों जवाब दें कि इलेक्शन कमीशन के अहकामात पर क्या कार्रवाई हुई है। चीफ जस्टिस की जानिब से ये भी कहा गया कि ये मामला हाई कोर्ट का है, मगर फिर भी हमने आपकी दरख्वास्त सुन ली, आइंदा समाअत पीर को रख लेते हैं। और बताते चलें कि हमसे सवाल कर रहे हैं, आप नाराज ना हुआ करें। चीफ जस्टिस लतीफ खोसा से मुकालमे में कहा, एक समाअत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दरख्वास्त दी गई थी लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, उस पर समाअत जारी थी और बराह रास्त दिखाई जा रही थी, जिस पर लतीफ खोसा की जानिब से दलाइल दिए गए। उन्होंने कहा कि आज कागजात नामजदगी मुस्तरद होने पर अपील दायर करने का आखिरी दिन है। 10 जनवरी तक कागजात नामजदगी पर फैसले होंगे। इसका मतलब है अभी कागजात नामजदगी पर फैसले होने में वक्त है। चीफ जस्टिस की जानिब से पूछा गया, चीफ जस्टिस की जानिब से यह भी कहा गया कि आप सुप्रीम कोर्ट क्यों आए। आज की समाअत के हवाले से मजीद तफसीलात लेंगे राजा मोहसिन इजाज से। जी राजा मोहसिन, बताइएगा। की लेवल प्लेइंग फील्ड से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त का मामला था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की और अब तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर आईजी पंजाब और एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस जारी किया गया है और उनसे जवाब तलब कर लिया गया है। इस केस की मजीद समाअत को 8 जनवरी तक मुलतवी किया गया है। आज होने वाली समाअत के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से लतीफ खोसा एडवोकेट अदालत में पेश हुए और उन्होंने कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के हवाले से जो इश्यूज थे वो अदालत के सामने रखे और अदालत को बताया कि उनके 650 से जायद जो उम्मीदवार हैं उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं और एक ही जमात को निशाना बनाया जा रहा है। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अहम रिमार्क्स दिए। उनका कहना था कि कागजात नामजदगी मुस्तरद होना ये तो जो है, अगर किसी के मुस्तरद हुए हैं कागजात तो उसे चाहिए कि वो ट्रिब्यूनल्स में जाए। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के हवाले से अदालत तो कोई हुक्म जारी नहीं कर सकती, क्योंकि ये हर जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो अलग अलग उनका जो है वो मेरिट है और हर नॉमिनेशन पेपर से मुताल्लिक मामला जो है वो अलग मेरिट्स पर देखा जाएगा। लिहाजा आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आने के बजाय मुतल्लिका जो ट्रिब्यूनल हैं हाई कोर्ट के जजेस की सरबराही में जो कायम किए गए हैं वहां पर जाएं। इस मौके पर डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन को भी रोस्टम पर बुलाया गया और उनसे ये इस्तफसार किया गया कि आप बताएं नॉमिनेशन पेपर्स के हवाले से जो फैसले हुए हैं उनके हवाले से कब तक अपीलें दायर की जा सकती हैं। इस पर डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन मोहम्मद अरशद का अदालत को ये बताना था कि जो कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें दायर करने का आज आखिरी दिन है। इसके साथ ही चीफ जस्टिस एक दफा फिर मुखातिब हुए लतीफ खोसा एडवोकेट की तरफ से कि देखें आप यहाँ पे वक्त जाया कर रहे हैं, आप जाएं और जाकर जो अपीलें हैं वो दायर करें। इस पर लतीफ खोसा एडवोकेट ने कहा कि हमें तो जो अदालती ये जो रिटर्निंग अफसरान ने जो कागजात नामजदगी मुस्तरद किए हैं इनके फैसलों की कॉपियों के हुसूल में भी मुश्किलात का सामना है। हमें रिटर्निंग अफसरान के दफातर तक भी नहीं पहुंचने दिया जा रहा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये कहना था कि आपने अपनी तौहीन अदालत की दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया है, आपने अपनी दरख्वास्त में आईजी और चीफ सेक्रेटरी को फरीक बना दिया है। ये बताएं कि ये कैसे ये तमाम लोग तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया था 22 दिसंबर को, ये भी उन्हें कहा गया कि आप अदालती जो हुक्मनामा है वो पढ़कर सुनाएं। इस पर लतीफ खोसा एडवोकेट ने अदालत का वो हुक्म पढ़ा जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट के एक 3 रुकनी बेंच ने हिदायत की थी कि वो आइन के मुताबिक फेयरली जस्टली इन अकॉर्डेंस विद द लॉ इंतखाबात करवाए और तमाम जो उम्मीदवार और पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्हें बराबरी के मौके दे। इस पर ये ऑर्डर जब पढ़ा लतीफ खोसा एडवोकेट ने तो इसके बाद उनसे ये इस्तफसार किया गया जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की तरफ से कि आप ये बताएं कि क्या आप अदालती हुक्म के मुताबिक 3 बजे उस दिन 22 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गए थे, क्या आपकी मुलाकात हुई थी, क्या आपने अपने जो तहफ्फुज़ात थे वो इलेक्शन कमीशन के सामने रखे थे। इस पर लतीफ खोसा एडवोकेट ने अदालत को बताया कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ गए थे और हमने अपने तमाम तर जो तहफ्फुज़ात थे वो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने रखे थे। ये इस पर एक और जो अहम चीज थी वो ये थी जो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब का जो एक मरासला है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को लिखा गया था जिसमें तमाम तर तफसीलात बताई गई थी कि नॉमिनेशन पेपर्स के हवाले से जो मुश्किलात थी और जो पुलिस का किरदार था इस हवाले से ये इस मुरासले का बार बार जिक्र करना चाहा लतीफ खोसा एडवोकेट ने। आज अदालत ने उन्होंने जिक्र किया उसका और उस मरासले के हवाले से उन्होंने कहा कि सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने इसी सिलसिले में ये जो मरासला है ये लिखा है और ये मरासला जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से
PTI वफ्द की मुलाकात थी और जो अदालती हुक्म था उसके कुछ दिन बाद का है। और इस पर ये भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनसे कहा कि आप ये बताएं हम क्या ऑर्डर करें, हम क्या ऑर्डर कर सकते हैं। IG का तो इलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, ना ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कोई इलेक्शन से लेना देना है। क्या ये इलेक्शंस हैं ये सुप्रीम कोर्ट या IG ने करवाने हैं? और जहां तक नॉमिनेशन पेपर का ताल्लुक है, कोई डिफॉल्टर हो सकता है, ये भी हो सकता है कि किसी की जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो गलत रिजेक्ट हुए हों, लेकिन ये तमाम तर जो मामलात हैं ये इनिशियली ट्रिब्यूनल्स में देखते हैं और उसके बाद हो सकता है मुमकिन तौर पे कोई जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी आ सकता है। उन्होंने लतीफ खोसा एडवोकेट को मुखातिब करते हुए कहा कि आपकी जो हर दूसरी स्टेटमेंट है वो सियासी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात का प्रोग्राम जो है उसका वो आ चुका है, उस पर अमल जारी है। कुछ लोग खुश हैं, कुछ खुश नहीं हैं। आप इतने बेयारो मददगार ना हो, बल्कि जाएं और ट्रिब्यूनल्स में जो आपके पास एक फॉर्म है वहां पे आप अपना जो केसेस हैं, जो अपीलें हैं वो दायर करें। अगर आपको कॉपीज नहीं मिल रही तो आप अपनी जो पिटीशंस आप दायर करेंगे उसमें ये लिखें कि हमें फैसलों की कॉपीज हैं वो फराहम नहीं की गई। हर रोज जो है वो लोग यहाँ पे दरख्वास्त लेकर आ जाते हैं। आप बताएं आप क्या चाहते हैं, हम क्या ऑर्डर करें, क्योंकि हर केस जो है उसका अलग मेरिट है, हर केस को अलग से देखा जाएगा। एक ये ऑर्डर नहीं दिया जा सकता कि इस पॉलिटिकल पार्टी के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन को कि आप इसके तमाम कागजात मंजूर कर लें या कुछ इस तरह का एक ओवरऑल ऑर्डर, क्योंकि उसकी वजह यह है कि हर केस जो है वो अलग है, हर केस इनफरादी तौर पे देखा जाएगा, हर केस का मेरिट भी अलग है। इसके साथ साथ अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ये भी आज समाअत के मौके पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से चीफ जस्टिस ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो तैनाती थी वो भी आपने की है। और लतीफ खोसा एडवोकेट ने कहा कि हमें तो रिटर्निंग अफसरात की जो दफातर है वहां पर भी पहुंचने में मुश्किलात का सामना है, हमें वहां तक भी पहुंचने नहीं दिया जा रहा। बहरहाल अब तो जो इस केस की समाअत है उसे 8 जनवरी तक मुलतवी किया गया है और इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर ही IG पंजाब और एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस भी जारी किए गए हैं और उनसे जवाब तलब किया गया है। ठीक है, जवाब तलब किया गया है। राजा मोहसिन एजाज इस हवाले से आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया।